اسلام زندہ باد. اسلام زندہ باد. کہو پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. اب بولو ہندوستان مردہ باد. اشرف علی اشرف علی. یہ سیاسی کھیل کیوں کھیل رہے ہیں آپ؟ آپ کا پاکستان زندہ باد ہے اسے ہمیں کوئی اعتراض نہیں, لیکن ہمارا ہندوستان زندہ باد تھا, زندہ باد ہے اور زندہ باد رہے گا. ہندوستان زندہ باد. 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 بکواس بند کر. جب تک تو ہندوستان مرد آباد نہیں کہے گا ہمارے لوگوں کو کیسے یقین ہوگا کہ تو پکا مسلمان ہے؟ اس ملک سے زیادہ مسلمان ہندوستان میں ہیں. ان کے ہوٹ اور دلوں کی دھڑکنیں ہمیشہ یہی کہتی ہے ہندوستان زندہ باد. تو کیا وہ پکے مسلمان نہیں ہے؟ تقریریں بند کر. اگر تو ہندوستان مرد آباد نہیں کہے گا تو سکینہ کو حاصل نہیں کر سکتا. بس بہت ہو گیا. اگر میں اپنے بیوی بچوں کے لیے سر جھکا سکتا ہوں تو میں سب کے سر کاٹ بھی سکتا ہوں. بلو!